سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی تم میں سے یوں نہ کہے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بخش دے اور اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھ پر رحم کر، بلکہ اسے چاہیے کہ دعا میں اصرار کرے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے، کوئی اس کو مجبور کرنے والا نہیں ہے۔ مسلم۔